السلام علیکم ناظرین کرام نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے یقیناً پاکستانی قوم جیت چکی ہے اور عمران خان بہت جلد فتح یاب ہو کے انشاءاللہ مسند مسندِ اقتدار پر بیٹھیں گے اور یہ پیشن گوئی نہیں ہے یہ حالات کا تجزیہ ہے یہ ڈاٹ کنیکٹنگ ہے یہ کوئی خبر نہیں ہے اندر کی کہ میں کہوں کہ ستائیس دسمبر کو عمران خان رہا ہو کے باہر آ جائے گا یا پندرہ جنوری کو بنی گالا پہنچ جائے گا میں ایسا کچھ نہیں کہہ رہا کیا کبھی طاقتور کو بھی کمزور کو دھمکی دینی پڑتی ہے دھمکی تو کمزور دیتا ہے طاقتور کو ڈرانے کے لیے کہ اس سے پہلے کہ ہاتھا پائی شروع ہو جائے اصل میچ شروع ہو میں ڈرانے کی کوشش کر لیتا ہوں ایک ٹرائی مار لیتا ہوں ہو سکتا ہے وہ ٹرائی کامیاب ہو جائے اور طاقتور پیچھے ہٹ جائے اگر ایک چپیڑ پڑ جائے تو کمزور بے تو ادھر ہی لیٹ جاتا ہے یہ مثال میں نے آپ کو کیوں دی ہے نظر اکرام اسٹیبلشمنٹ محلے کا وہ پہلوان ہے جسے اپنی طاقت پر بڑا ناز تھا کہ ہم تگڑے ہیں ہمارے پاس ہتھیار ہیں ٹینک ہیں میزائل ہیں ایٹمی آ... اساسے ہمارے قبضے میں ہیں ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے ہمارے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا ملک کے اندر ورنہ ہم تن کے رکھ دیں گے لیکن پھر محلے کا یہ پہلوان کمزور اور لاغر ہونا شروع ہو گیا کس کے سامنے عمران خان اور اس عوام کے سامنے اور اب یہ کمزور شخص کی طرح ایک کونے میں کھڑا دھمکیاں دے رہا ہے دھمکی تو کمزور دیتا ہے طاقتور نہیں دیتا طاقتور کو اپنے اوپر اعتماد ہوتا ہے اگر آپ طاقتور ہوں تو کیا آپ ہر دوسرے دن اپنے ٹاؤٹوں کے ذریعے دھمکیاں دیں گے کیا آپ کا ڈی جے بابو آ کے پریس کانفرنس میں یہ کہے گا کہ ہم ایسے کر دیں گے یوں کر دیں گے وہ کر دیں گے عمران خان تم نے جان بچانی ہے تو یہ کر دو تمہیں سزائے موت دے دیں گے ایسے ہو جائے گا یہ ہو جائے گا یہ نوبت تب آتی ہے جب کرنے والا کمزور ہو جاتا ہے آٹھ فروری والے دن ان کو پتہ چل چکا تھا جب ووٹ پڑا تھا عمران خان کو اور عمران خان کو لوگوں نے تین چوتھائی اکثریت دے دی تھی تو بائی دا وے ان کا اس کا اعتراف اسحاق ڈار نے بھی کر لیا اسحاق ڈار نے بیان دیا ہے کہ ہمارا دو اٹھارہ کا مینڈیٹ واپس کریں ہم دو چوبیس کا کر دیتے ہیں یعنی یہ اطراف جرم کر لیا گیا ہے کہ ہم نے دو چوبیس کا مینڈیٹ چوری کیا ہے اٹھارہ بھی انویسٹیگیشن کروا لو تب بھی پتا چلے گا کہ آر ٹی ایس بٹھایا گیا شریفوں کو کچھ سیٹیں دینے کے لیے تاکہ عمران خان بیساکھیوں والی حکومت بنائے لیکن آپ نے کرانا ہے آڈٹ تو دونوں الیکشنز کا اکٹھے کروا لیں لیکن یہ اعتراف جرم ہے کہ ہم دو چوبیس کا ہم نے چوری کیا ہے الیکشن واپس تب کریں گے جب ہمیں اٹھارہ والا واپس ملے گا تو آٹھ فروری کو عوام نے کمپنی کو یہ بتا دیا تھا کہ وہ کس طرف کھڑے ہیں لیکن کمپنی اس کے بعد ایک نیا بیانیاں لے کر آئی ایک پریس کانفرنس میں جس میں وہ کہتے ہیں کہ ووٹ عمران خان کو جو ملا ہے نام نہیں لیتے لیکن کہتے ہیں کہ اس پارٹی کو جو ووٹ ملا ہے اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ جنہوں نے اس کو ووٹ دیا وہ ہم سے نفرت کرتے ہیں اب انہیں پتا ہے کہ چار کروڑ لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا اب ایک گھر میں ایوریج چار سے پانچ افراد ہوتے ہیں پاکستان میں تو اگر چار کروڑ لوگ ووٹ دے رہے ہیں تو آپ سمجھ لیں کہ بارہ سے پندرہ کروڑ کے درمیان لوگ کھلے کھلے عمران خان کے سپورٹر ہیں اب یہ تعداد اس سے زیادہ بڑھ چکی ہے جس طرح کے حالات چل رہے ہیں تو پاکستان کی آبادی کی ستر اسی فیصد تعداد عمران خان کے ساتھ ہے یہی وجہ ہے کہ اب محسوس کیا جا رہا ہے کہ بائی کارٹ مہم کے ذریعے ان کی پروڈکٹس روزانہ کی بنیاد پر نیچے جا رہی ہیں ویسے اب انہیں شاید احساس ہونا بھی شروع ہو گیا ہو کہ انہوں نے اپنی عوام کے خلاف یہ جو خون ریزی کی ہے پچھلے دو ڈھائی سال سے یہ کتنا بڑا جرم ہے جس کا انہوں نے ارتکاب کیا ہے یہی وجہ ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ شکست خوردہ ہیں یہ ہار چکی ہیں جب ایک بندے پر آپ ایک سو چھاسی کیسز بنا دیں اور آپ کے اپنے لوگ مثلا مجیب الرحمن شامی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان پر مقدمات کی تعداد ایک سو چھاسی ہو گئی ہے اتنے مقدمات بنانے سے حکومت نے کیا حاصل کر لیا لوگ اب اسے مذاق سمجھتے ہیں کہ سیاسی بنیادوں پر یہ تمام مقدمات قائم کیے گئے تو ان کے اپنے لوگ یہ بات کر رہے ہیں جب ایک بندے پر ایک سو چھاسی مقدمات بنا کے بھی آپ اسے توڑ نہ سکیں اور آپ کو فیض حمید والی کہانی ڈالنی پڑے تو مطلب ہے آپ شکست کھا چکے ہیں اس پر رانا سناولہ کا ایک بڑا عجیب بیان آیا ہے رانا سناولہ کہتا ہے کہ اب یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ فیض حمید وعدہ معاف گواہ نہیں بن رہا کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ فیض حمید عمران خان کے خلاف جھوٹی گواہی دینے کو تیار نہیں ہے یہ مجھے نہیں پتا لیکن اگر یہ بات ہے تو یہ میرے لیے بڑی عجیب بات ہوگی کہ رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ نہیں بن رہا یہ بڑی عجیب صورت ہے حال ہے بہرحال کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا میں آپ کو ایک بات بتا دوں جس طرح کی قیادت اس ٹائم اوپر موجود ہے وہ کچھ بھی کر سکتی ہے اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے یہ لوگ کسی حد تک جا سکتے ہیں لیکن کچھ لائنیں اگر کراس کر دی گئیں تو آپ جتنے مرضی طاقتور ہوں آپ کے پاس واپسی کا کوئی رستہ باقی نہیں رہے گا کچھ لائنیں جو کراس نہیں کی جا سکتی جب یہ کراس کی جاتی ہیں تو واپسی کے رستے بند ہو جاتے ہیں جیسے ڈی چوک میں گولی چلا کے کمپنی نے بنگلہ دیش والے زخم ہرے ہرے کر دیے جو پاکستان ٹوٹ کے بنگلہ دیش بنا بلوچستان میں لوگوں کے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں خیبر پختونخوا کے علاقوں میں جو ہو رہا ہے تو یہ سارے زخم ڈی چوک میں گولی چلا کر ہرے ہوئے ہیں ادھر تو ویسے شورش چل رہی ہے لیکن پورے ملک میں اس ٹائم ایک تکلیف کا سما ہے جو انہوں نے کیا ہے اب یہ کرتے کیا ہیں کبھی کسی جگہ پر کنسرٹ رکھ رہے ہیں کبھی کسی جگہ پہ کسی کو لانچ کر رہے ہیں کبھی فنکاروں کو لانچ کبھی گلوکاروں کو لانچ کہ قوم کو لگاؤ دوسری طرف کہ یار یہ کیا سیاست میں پڑ گیا اور سیاست تمہارا کام نہیں ہے ہمیں چلانے دو ملک تم یہ گانے شانے سنا کرو لیکن یہ نوجوان نسل بڑی عجیب نسل ہے یہ گانے بھی سن لے گی واپس آ کے پھر سیاست پر وہیں کھڑی ہوگی ان کی شکست کا اندازہ آپ یہاں سے لگا لیں کہ افکار الوی کو یہ پکڑ کے لے گئے اور ان سے حلف نامہ لکھوا لیا کہ میں آئندہ ایسی شعر و شاعری نہیں کروں گا جو انتشار پھیلائیں اب ان کا ایک نیا شعر آیا کہ ایک تناسب سے ہمیں اپنی جلالت سے ڈرا خوف بڑھ جائے تو پھر خوف نہیں رہتا پھر انہوں نے اپنی حالت ایک شعر میں بیان کیا کہ کرنے تو کرنے کو تو کچھ بھی کر لیں جذبے آ جاتے ہیں پر جب گھر کو دیکھتے ہیں تو ہم گھبرا جاتے ہیں یعنی ان کے گھر والوں کو ڈرایا دھمکایا گیا تو اس بیک گراؤنڈ میں یہ شعر ہے اور افکار علوی ہیں کون ان کا تعارف ایک ہی شعر ہے کہ مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے مرشد اسے تو ہم سے ہی فرصت نہیں ملی کہ آپ کو پتا ہے کہ دوہزار چوبیس میں گوگل پہ سب سے زیادہ سرچ پاکستانی قوم نے کیا کیا ہے کوئی پورنوگرافی سرچ نہیں کی پاکستانیوں نے سب سے زیادہ سرچ کیا تھا ہاؤ ٹو چیک پولنگ سٹیشن یہ نمبر ون سرچ ہے گوگل پہ اور یہ فروری تک سرچ ہو چکی تھی یعنی کتنے لوگوں نے یہ سرچ کیا ہوگا کہ تب سے لے کر اب تک یہ نمبر ون پر ہے تو اوپر بیٹھی اشرافیہ نے اپنے اقتدار کی لالچ میں اس پوری قوم کے سارے ساری سوچ جذبات احساسات کو کچلا ہے یہ بزد ہیں کہ میں سب کو لے کر ڈوبوں گا لیکن میں آپ کو آج بتا رہا ہوں ان کو محفوظ رستہ بھی نہیں ملے گا نہ ان کو نہ ان کے لانے والوں کو جنہوں نے یہ سارے جرائم کیے ہیں کیونکہ محفوظ رستہ لینے کے لیے بھی کچھ دکھانا پڑتا ہے کچھ سی بی ایمز کرنے پڑتے ہیں کہ جی ہاں ہم میں تھوڑی سی عقل آ گئی ہے ہم سمجھ گئے ہیں پھر سارا میر جو برطانیہ میں ہوتی ہیں ان کی والدہ کو پاکستان میں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ان کی فیملی کو جو ہے وہ ہراساں کیا جا رہا ہے انہوں نے برطانوی حکومت کو خط لکھا اب اس کا جواب آ گیا ہے اوفیشلی حکومت کی جانب سے اس میں لکھا ہوا ہے کہ کسی بھی کمیونٹی کا خواب وہ پاکستانی ہو یا کوئی اور اگر وہ یو کے میں بیٹھے کسی بندے کو ٹارگٹ کرتے ہیں ہراس کرتے ہیں تنگ کرتے ہیں تو یہ برداشت نہیں کیا جائے گا اور آگے لکھا ہے کہ ہم پاکستانی اتھارٹیز سے رابطے میں ہیں اور آپ کو محفوظ رکھا جائے گا تو پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اپنے ملکوں میں یعنی بیرون ملک ہر جگہ اپنی آواز اٹھا رہے ہیں جس کی وجہ سے اب ان پر بہت زیادہ شدید دباؤ آ رہا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اب یہ رجیم یتیم ہونے والی ہے اور اب آپ آئندہ آنے والے دنوں میں ایسا ہوتے دیکھیں گے کہ ان کے اپنے اعصاب ٹوٹیں گے اور یہ ٹوٹ رہے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے تو ناظرین کرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے آپ اپنی رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا